अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो नाज़रीन, पिछले कई दिनों से अमेरिका पाकिस्तान के ऊपर दबाव बढ़ा रहा है और डोनाल्ड ट्रंप के जो मुशीर हैं उनकी जानिब से इमरान खान के हक़ में जो बयानात दिए जा रहे हैं, उनको रिहा करने के हवाले से जो ट्वीट्स किए जा रहे हैं, पाकिस्तान के पास कोई जवाब नहीं है उनके हवाले से। इस हवाले से चंद अहम तफसीलात हैं। साथ ही साथ नाज़रीन कराम, मुज़ाकरात के हवाले से एक नया चैप्टर शुरू किया गया था जिसमें इमरान खान की जानिब से एक कमेटी कायम की गई थी। उसके बाद वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से भी एक कमेटी कायम कर दी गई थी और कहा गया कि जी मुज़ाकरात किए जाएँ और उसके बाद कोई अगला फ़ैसला किया जाएगा। इसी के साथ साथ नाज़रीन कराम, यूरोपीय यूनियन, अमेरिका और बरतानिया की जानिब से जो मिलिट्री कोर्ट्स का फ़ैसला आया है उसके ऊपर तनकीद की जा रही है। इस हवाले से भी चंद अहम तफसीलात हैं। तो चलते हैं पहली खबर की तरफ। तो पहली खबर है जी इमरान खान के हवाले से। तो नाज़रीन कराम, इमरान खान को जब से जेल में डाला गया है उसके बाद से इमरान खान की मकबूलियत में जिस तरह इजाफ़ा हुआ वो सब कुछ आपने देखा। जिस तरह इंतखाबात हुए और इंतखाबात से चंद रोज़ पहले जिस तरह तहरीक इंसाफ से बल्ले का निशान वापस लिया गया, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की मदद से, जस्टिस काजी फाइज ईसा की मदद से, उसके बाद तहरीक इंसाफ ने अपने इंतखाबी निशान के बगैर इलेक्शन लड़ा। ये एक चीज़। उसके बाद तहरीक इंसाफ को सियासी जमात मानने से इनकार किया गया। तहरीक इंसाफ के तमाम लोगों ने आज़ाद उम्मीदवार होते हुए इंतखाब लड़ा। 8 फरवरी को जिस तरह पाकिस्तान की अवाम ने तहरीक इंसाफ के लोगों को वोट डाला, पाकिस्तान की तारीख़ में ये दर्ज हो चुका है कि एक वो जमात जिससे उसका इंतखाबी निशान ले लिया गया हो, उसके उम्मीदवारों को कागजात नामजदगी ना जमा कराने दिए गए हों और उसके बावजूद तारीख़ में इतने वोट एक जमात को पड़े। मेरा ख्याल है इससे इन लोगों को ये चीज़ समझ जानी चाहिए कि पाकिस्तान के अंदर सबसे मकबूल तरीन लीडर कौन है। इमरान खान के फ़ैसलों से आप इख्तलाफ कर सकते हैं और यकीनन हमें भी इमरान खान के कई फ़ैसलों से इख्तलाफ है, लेकिन इस चीज़ को मानना पड़ेगा कि इस वक्त पाकिस्तान का सबसे मकबूल तरीन लीडर इमरान खान है। और ये बात 8 फरवरी के इंतखाबात में वाज़े भी हुई। उन लोगों को शिकस्त हुई जो कि ये कह रहे थे कि हम तो बड़े आराम से अपने हलकों में जीत जाएंगे। मैं नाम ले सकता हूँ उन लोगों का। नवाज शरीफ को लाहौर से शिकस्त हुई, फॉर्म 47 पर उनको कामयाब करवाया गया। मरीम नवाज को शिकस्त हुई, उनको फॉर्म 47 पर वज़ीर आला बनाया गया। ख्वाजा आसिफ को शिकस्त हुई, फॉर्म 47 पर कामयाब करवाया गया। इसी तरह सैकड़ों ऐसे लोग हैं जो कि कौमी असम्बली के अंदर इस वक्त मौजूद हैं। रावलपिंडी की तमाम नशिस्तें तहरीक इंसाफ जीत रही थी। जो कमिश्नर चट्ठा थे, लियाकत चट्ठा, उन्होंने ये बताया कि हमने रावलपिंडी के अंदर उन लोगों को कामयाब करवाया है जो कि इंतखाब हार रहे थे और जीती हुई जमात को हमने हरवा दिया। तो मेरा ख्याल है इसके बाद तो कोई चीज़ वाजे करने के लिए बचती ही नहीं है कि पाकिस्तान के अंदर सबसे मकबूल तरीन लीडर कौन है और सबसे मकबूल तरीन जमात कौन है। उसके बाद आपने देखा एक हुकूमत वजूद में लाई गई और उससे जो कुछ करवाया गया और करवाया जा रहा है वो भी आपके सामने है। उसकी ताज़ी मिसाल आपके लिए है 26वीं आईनी तरमीम। उसको जिस तरह मंजूर करवाया गया और उसके बाद एक जो आईनी बेंच तश्कील दिया गया है और जिस तरह उसके जजेस बनाए गए हैं, जुडिशल कमीशन बना दिया गया कि जी ये बनाएगा आईनी बेंच का सरबराह। और आईनी बेंच का सरबराह कौन है? जिसने खुद अपने आप को वोट डाला और फिर वो आईनी बेंच का सरबराह बना। ना ही सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर मोस्ट जजेस ने उसको वोट दिया और वो जिस तरह बने आईनी बेंच का सरबराह और जिस तरह उन्होंने इजाज़त दी कि जी मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर सिविलियंस का ट्रायल किया जाए और उनको सजाएं दी जाएं, तो मेरा ख्याल है ये इनको बताना चाहिए, इनसे पूछना चाहिए कि आईन के अंदर ये कहाँ दर्ज है कि सिविलियंस का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में किया जाए। और ये जो जस्टिस अमीनुद्दीन को बनाया गया है आईनी बेंच का सरबराह, ये इसीलिए बनाया गया है। तो बहरहाल तफसील में हम नहीं जाएंगे इस हवाले से, लेकिन इमरान खान के हवाले से ये बात वाज़ेह है कि हुकूमत इस वक्त परेशान है, खौफजदा है कि किया क्या जाए, क्योंकि उन्होंने अपनी तरफ से उसको जेल में डाल दिया, सज़ाएं सुना दी, सज़ाएं इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कलअदम करार दे दी। जो चीज़ें साबित करनी थी वो नहीं कर सके। तो अब इमरान खान को 190 मिलियन पाउंड के केस के अंदर सज़ा सुनाने की तैयारी की जा रही है। जो 6 जनवरी का वक्त दिया गया है वो इसी वजह से दिया गया है कि इसके अंदर कोई मामला तय कर लिए जाएँ, वरना इमरान खान को 7 साल नहीं तो 14 साल कैद की सज़ा सुना दी जाएगी। और एक चीज़ याद रखें, ये जब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केस जाएगा तो उसको भी उड़ाकर बाहर फेंक दिया जाएगा। बहरहाल तो नाज़रीन कराम, जो अमेरिका की जानिब से दबाव डाला जा रहा है वो क्या है? वो ये है कि जी इमरान खान को रिहा किया जाए।
اب ڈونلڈ ٹرمپ کی عمران خان کے ساتھ ایک ذاتی دوستی بھی ہے، اور اب 20 جنوری کو ڈونلڈ ٹرمپ نے حلف اٹھا لینا ہے. اس سے پہلے جو ڈونلڈ ٹرمپ کے مشیر ہیں وہ بیانات دے رہے ہیں، ٹویٹس کر رہے ہیں اس حوالے سے کہ جی عمران خان کو رہا کیا جائے. پہلے تو وہ ٹویٹس میں کر رہے تھے بات، اب انہوں نے کھل کر میڈیا کے اوپر آ کر بات کرنا شروع کر دی ہے. تو اس حوالے سے میں آپ کو بتا دیتا ہوں وہ کیا کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی کہ امریکہ کے نو منتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے تجویز کردہ مشیر نے ایک بار پھر پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کی رہائی کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ ان کے ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں. امریکی ٹی وی کو انٹرویو دیتے ہوئے رچرڈ گرینل کا کہنا تھا جی کہ عمران خان روایتی سیاستدانوں کی طرح نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ عمران خان کے دور میں امریکہ کے پاکستان کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں. ان کا کہنا تھا جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ کو امریکہ میں مخالفین نے مقدمات میں الجھایا، اسی طرح عمران خان کو بھی حکمراں جماعت نے جھوٹے الزامات میں قید رکھا ہے، لہٰذا انہیں فوری رہا کیا جائے. پاکستان کی حکومت اس نوعیت کے الزامات کی تردید کرتے ہوئے کہہ چکی ہے کہ جی عمران خان کو رہا کرنے کا فیصلہ حکومت نے نہیں بلکہ عدالتوں نے کرنا ہے. تو ناظرین کرام، رچرڈ گرینل تو بالکل جو ٹرمپ کی انتظامیہ کے ہیں، اور وہ تو بالکل واضح طور پر کہہ رہے ہیں اب حکومت یہ کہہ رہی ہے کہ جی عدالتوں نے کرنا ہے. عدالتوں کی حیثیت میں آپ کو بتا دیتا ہوں. 190 ملین پاؤنڈ کا جو کیس ہے، 1 سال اس کا ٹرائل چلا ہے. پروسیکیوشن کی جانب سے جو الزامات لگائے گئے وہ ثابت نہیں ہو سکے. فیصلہ سنایا جانا تھا یہ دسمبر کے آخر میں، لیکن جج صاحب نے کہا جی کہ اب یہ فیصلہ دسمبر میں نہیں سنائیں گے، 6 جنوری کو سنائیں گے. جبکہ جو صحافی تھے انہوں نے فیصلہ ہونے سے 2 دن پہلے کہہ دیا تھا کہ جی یہ پیر کو فیصلہ نہیں سنایا جائے گا، دسمبر میں فیصلہ نہیں ہوگا، یہ جنوری میں چلا جائے گا. تو سوال یہ ہے کہ جب فیصلہ عدالتوں نے کرنا تھا تو ان کو کیسے پتہ چلا کہ جی فیصلہ ابھی نہیں سنایا جائے گا، 6 جنوری کو سنایا جائے گا. تو پتہ چل گیا ہے کہ یہ پاکستان کی عدالتوں کے ساتھ کیا گیا ہے. بہرحال تو اب عمران خان کی رہائی کا جو معاملہ ہے وہ عالمی دنیا کے اندر تیزی پکڑتا جا رہا ہے. جس طرح یورپی یونین ہو گئی، امریکہ کی جو کانگریس ہو گئی اس کے اندر قرارداد پاس کی گئی، کینیڈا کے اندر بات کی گئی، برطانیہ کی عدالت اسمبلی کے اندر بات کی گئی، تو اب امریکہ کی جانب سے بھی یہ بات واضح طور پر کی جا رہی ہے. تو جب 20 جنوری کو ڈونلڈ ٹرمپ جب حلف اٹھائیں گے تو اس کے بعد آپ کو پتہ چلے گا کہ معاملات کس طرح سنگین ہو چکے ہیں. آپ کے لیے تو یہ مذاق ہے کیونکہ آپ کے پاس تو عوام کا ووٹ ہے نہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ جی دوسرے ملکوں کے اندر بھی یہی چل رہا ہے تو وہ معاملات کو دیکھ نہیں رہے. دنیا پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہے اور دنیا یہ بتا رہی ہے کہ جی پاکستان کے اندر کیا کچھ ہوا ہے. جس طرح انتخابات کروائے گئے، کیا صحافی یہاں پر موجود نہیں تھے عالمی دنیا کے؟ انہوں نے رپورٹ نہیں کیا کہ پاکستان کے اندر انتخابات کس طرح کے کروائے گئے ہیں. تو میرا خیال ہے حکومت کو ہوش کے ناخن لینے پڑیں گے اور باتوں کو مذاکرات سے حل کرنا پڑے گا. ادروائز ایک چیز تو واضح ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے یا ان کی حکومت کی جانب سے ایک ٹویٹ کر دیا کہ تو حکومت یہ برداشت نہیں کر سکے گی. کیونکہ اس سے پہلے حکومت، یہ جو پی ڈی ایم کی حکومت تھی، یہ واضح کہتی رہی ہے کہ جی امریکہ نے تو ہمیں وینٹیلیٹرز لگائے ہوئے ہیں، یورپی یونین کے ساتھ ہماری بڑی اچھی دوستی ہے، عمران خان تعلقات خراب کر رہے ہیں. تو جہاں پر عمران خان نے سٹینڈ لیا تھا، آپ سٹینڈ لے لیں امریکہ کے سامنے کہ جی آپ ہمارے معاملات میں مداخلت نہ کریں، آپ ہمیں نہیں کچھ کہہ سکتے، لیکن آپ میں اتنی ہمت نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ آپ کے پاس جو حکومت ہے وہ عوامی مینڈیٹ سے نہیں آئی. تو یہ بات آپ واضح ہے، یہ یاد رکھیں آپ بات، اور اس کو آپ بالکل ریجیکٹ نہیں کر سکتے بات کو. اسی کے ساتھ ناظرین کرام، جو مذاکرات کا لالی پاپ ایک تحریک انصاف کو دیا گیا ہے اور تحریک انصاف نے بالکل اچھے طریقے سے اس کو چوسنا شروع کر دیا ہے اور اس کو اپنے پاس رکھا ہوا ہے. ناظرین کرام، مذاکرات کیوں کیے جا رہے ہیں؟ میں نے پچھلی ویڈیو میں بتایا تھا اس کے اوپر 2 ورژنز ہیں. ایک ورژن یہ ہے کہ جی شاید اب حکومت کو سمجھ آ گئی ہے کہ جی عمران خان کو سائیڈ لائن نہیں کیا جا سکتا، تو بہتر ہے کہ عمران خان سے مذاکرات کر کے ان کو واپس آنے کا موقع دیا جائے اور جو کچھ کیا گیا اس کو بھلا کر آگے چلا جائے. دوسرا ورژن یہ ہے کہ جی امریکہ کے دباؤ کی وجہ سے اب انہوں نے ایک لالی پاپ دیا ہے تحریک انصاف کو کہ جی ہم آپ کے ساتھ مذاکرات کرتے ہیں اور عالمی میڈیا کے اندر یہ بات جائے گی کہ جی اب تو مذاکرات ہو رہے ہیں تو عمران خان کو ہم باہر نکال دیتے ہیں. یہ جو شوشہ چھوڑا گیا کہ جی عمران خان کو بنی گالا شفٹ کر دیتے ہیں، یہ بات پھیلائی گئی اور یہ جان بوجھ کر پھیلائی گئی تاکہ پتہ چلے کہ جی عمران خان ڈیل کر رہے ہیں. تو ایک چیز یاد رکھیں، عمران خان نے تو بالکل واضح طور پر اس چیز سے انکار کیا، کوئی ڈیل نہیں ہو رہی، اور عمران خان بالکل اس چیز کو نہیں مانیں گے اور عمران خان کو ماننا بھی نہیں چاہیے اس چیز کو. کیونکہ جو طاقت عمران خان کی اس وقت اڈیالہ جیل کے اندر ہے، اگر وہ ڈیل کے تحت بنی گالا جائیں گے تو یہ چیز یاد رکھیں عمران خان کی طاقت وہ نہیں رہے گی. اور عمران خان کو قطعاً یہ نہیں کرنا چاہیے اگر وہ کسی ڈیل کے تحت بنی گالا چلے جاتے ہیں تو یہ چیز یاد رکھیں عوام اس طرح عمران خان کو سپورٹ نہیں کرے گی. عمران خان کو جو ووٹ پڑا ہے وہ ان کی ریزسٹنس کی وجہ سے پڑا ہے. عمران خان کو جو ووٹ پڑا ہے ان کے ڈٹ کھڑے ہونے کی وجہ سے پڑا ہے. تو اگر عمران خان نے یہ کر دیا
تو پچھلے 1 سال سے جو کچھ وہ برداشت کر رہے ہیں اس کے اوپر پانی پھر جائے گا. تو بہتر یہ ہے کہ عدالتوں کے ذریعے باہر آئیں, نہ کہ کسی ڈیل کے ذریعے, کیونکہ ڈیل کے ذریعے تو پہلے بھی لوگ باہر آتے رہے ہیں, ملک سے فرار ہوتے رہے ہیں, پھر پاکستان آتے رہے ہیں اور فارم 47 پر حکومت بناتے رہے ہیں. تو بہرحال اس وقت یہ صورتحال ہے. تو مذاکرات والا جو چیپٹر ہے وہ ایک مذاق ہے, اور اگر کوئی سنجیدہ ہے تو وہ تحریک انصاف نے کہا ہے نا کہ جی ہمارے 3 مطالبات ہیں ان کو مان لیں, جو انہوں نے کہا ہے جو 24 نومبر اور 26 نومبر کو جو معاملات ہوئے اور جو 9 مئی کے واقعات ہوئے اس کے اوپر تحقیقات کروا لیں, ہمارے جو قیدی انہوں نے پکڑے ہوئے ان کو رہا کر دیا جائے. تو اب دیکھتے ہیں اگر حکومت سنجیدہ ہے تو مطالبات کے اوپر آپ کو نظر بھی آئے گا کہ سنجیدگی دکھا رہے ہیں. تو اب یہ وقت ہی بتائے گا کہ معاملات کس طرف جاتے ہیں, لیکن امریکہ کی جانب سے پاکستان کے اوپر دباؤ جو ہے وہ بڑھایا گیا ہے, اور پاکستان کو ایز اے اسٹیٹ اس چیز کا جواب دینا چاہیے, اور اگر جواب نہیں دے سکے تو میرا خیال ہے خود ہی ان کو استعفیٰ دے دینا چاہیے. شکریہ.